बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 10 अक्टूबर और जुमे की शाम है। बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट इस्लामाबाद में हुई हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दोबारा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और PTI की दरख्वास्त के ऊपर वजाहत जारी की, और ये वजाहत एक ऐसे मौके पर जारी की जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन और नेशनल असम्बली के सेक्रेटरी की मुलाकात हो चुकी थी। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास मुकम्मल हो चुका था और गालिब इम्कान ये था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान मखसूस नशिस्तों के हवाले से स्पीकर नेशनल असम्बली की रिक्वेस्ट के ऊपर मखसूस नशिस्तें पीपल्स पार्टी, PMLN और JUI को देने के लिए तैयार था। लेकिन जैसे ये तवक्को की जा रही थी, और चंद दिन पहले भी हमने आपसे बात की थी कि जस्टिस मंसूर अली शाह और 8 जजेस जो हैं कि वो एक बड़ा सरप्राइज़ दे सकते हैं, तो वो सरप्राइज़ उन्होंने आज हुकूमत को बिल्कुल उसी तरह से दिया जैसे सितंबर के वस्त में जब बिल्कुल तमाम काम तैयार था, आईनी तरमीम तैयार थी, ज़मीर के वोट जो है कि वो भी पार्लियामेंट हाउस और उसके इर्द गिर्द जो अहम तरीन बिल्डिंग्स हैं रियासती वहाँ पे पहुँचा दिए गए थे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उस वक्त जो फैसला जारी किया मखसूस नशिस्तों के हवाले से, वो राह में रुकावट बन गया। तो अभी भी ये एक बड़ी रुकावट दिखाई दे रहा है। कॉन्स्टिट्यूशनली और लीगली देखें तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ये फैसला बाइंडिंग करार दिया गया है। दूसरी वजाहत के अंदर भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ये कहा गया है कि जनाब आपकी जो दूसरी वजाहत आपने मांगी उसमें भी इलेक्शन एक्ट में तरमीम का असर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद तरमीम की गई थी, तो इसलिए इलेक्शन कमीशन उस इलेक्शन एक्ट तरमीम का पाबंद नहीं है। इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर उसकी रूह के मुताबिक अमल करे और बगैर किसी मजीद वजाहत तलब करने के सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल किया जाए। बड़ा दो टोक वाज़ेह क्लैरिटी के साथ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को हुक्म जारी कर दिया गया। लेकिन अब होगा क्या, ये इस फैसले के ऊपर अमल होना नहीं है। हुकूमत ने ये फैसला, जो फौरी रिएक्शन हुकूमत की तरफ से आया, दो चीज़ें आई हैं। एक तो ये खुसूसी पार्लिमानी कमेटी का इजलास चल रहा था जब ये फैसला आया, और उसमें चौथा मुसवदा पेश किया गया था हुकूमत की जानिब से, और उस चौथे मुसवदे में कुछ थोड़ी बहुत ट्रिमिंग की गई, तब्दीलियाँ की गई, लेकिन जो जजेस से मुतल्लिक और सुप्रीम कोर्ट से मुतल्लिक जो फर्क काटने की तैयारी की गई थी चीफ जस्टिस की तकर्री के हवाले से, जो हुकूमत जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब का रास्ता रोकना चाहती है, उसके लिए जो तैयारियां की गई थी वो अभी भी इस चौथे मुसवदे के अंदर भी मौजूद हैं। सुप्रीम कोर्ट केसेस मुंतकिल कर सकता है एक हाई कोर्ट से दूसरी कोर्ट, ये इख्तियार डाला गया है। 184, 199 जो आज खुद नोटिस होते हैं, उसके ऊपर जो फैसले होते हैं बुनियादी इंसानी हकूक के हवाले से, और जो मुफाद आमा के केसेस होते हैं उसके ऊपर हाई कोर्ट के ऊपर भी कदगन लगाई गई और सुप्रीम कोर्ट से भी ये पावर्स ली गई हैं कि बस खुद नोटिस के ऊपर जो है कोई फैसला कर सकती है। ये चीज़ें हैं। 191A इसमें डाली गई है कि आईनी बेंच, इसमें जो आईनी डिवीजन था उसको बेंच का नाम दे दिया गया, लेकिन इसके अंदर चालाकी ये की गई है कि जो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान है उसको ये पावर्स दी गई हैं कि वो मुकर्रर करेगा, और उसके अंदर वही जो 13 रुकनी कमीशन है वो इसको मुकर्रर करेगा, और वक्तन फ़क्तन ये तब्दील होते रहेंगे। केसेस की नोयत के ऊपर डिपेंड करेगा हुकूमत क्या चाहती है, और वो मिल मिला के जो है कि सारा काम करेंगे। तो ये जो उस बुनियादी इंटरनेशनल कवानीन जो होते हैं, बुनियादी कवानीन के जो उसूल होते हैं, ये उसके भी मुनाफी है, सिर्फ आईने पाकिस्तान के मुनाफी नहीं है। यही वजह है कि जो अक़वाम मुत्तहिदा की जो रिपोर्टर बराए वो जो आज़ाद जजेस और वकला है, उन्होंने भी ख़त लिखा हुकूमत पाकिस्तान को, कहा कि मुजवज़ा आईनी तरमीम का जो ये पैकेज है ये आज़ाद अदलिया और उसकी शफाफियत के मुनाफी है, और जमहूरियत के लिए आज़ाद अदलिया और शफाफियत का होना ज़रूरी होता है। और ये मुजवज़ा तरमीम पैकेज जो है कि ये लगता यह है कि ये अदलिया के ऊपर जो है कि उसके जो बुनियादी हकूक़ हैं या उनके ऊपर एक कारी ज़रब लगाने के मुतरादिफ उन्होंने करार दिया है, तो इसलिए उनको जी ऐसा काम ना करें। लेकिन हुकूमत डटी हुई है कि इसके ऊपर करेंगे। जैसे ये फैसला आया, बिलावल भुट्टो साहब उस फैसले के फौरी बाद मौलाना फजल रहमान साहब के घर पहुंचे, और वहाँ पर PTI का वक्त पहले से मौजूद था, मुलाकात हो रही थी। कुछ लोगों का ख्याल है कि ये गुज़श्ता रात को ये प्लान किया गया था कि ये जब दोनों की मुलाकात हो रही होगी तो बिलावल साहब भी आ जाएंगे, वो भी मिलना चाहते हैं। लेकिन जो PTI के रहनुमाओं ने कहा है कि जी के सरसरी मुलाकात ज़रूर हुई है बिलावल भुट्टो साहब के साथ, लेकिन बिलावल भुट्टो साहब मौलाना फजल रहमान के साथ आए, उन्होंने अलहदगी में मुलाकात की, और जहाँ पे PTI के लोग बैठे थे उनसे उन्होंने मुसाफा किया, दुआ सलाम की, लेकिन कोई प्रैक्टिकल वहाँ पे बात नहीं हुई। अभी जो है कि हुकूमती हलकों के अंदर इसके ऊपर फैसला न करने का, और ख़ास तौर के ऊपर वो जो पिंडी वाले हलके होते हैं, वो अपने जो मखसूस माउथ पीस होते हैं उनके ज़रिए पैगाम भी भेजते हैं। ट्वीट के अंदर आपने सोशल मीडिया पे देखा भी होगा उनको कि जी कि जनाब फैसले पे तो अमल नहीं होगा, फैसले पे अमल नहीं होगा, कोई मसला नहीं है। लेकिन होगा क्या, होगा ये कि एक संगीन आईनी बुरान पैदा हो सकता है। हुकूमत ने जो ये पार्लिमानी खसूसी कमेटी का इजलास है इसके अंदर चौथा ड्राफ्ट शेयर किया,
اس کے اوپر ابھی ان پٹ دینا تھا JUI نے بھی اور پاکستان تحریک انصاف نے بھی. ان کی اپنی آپس میں میٹنگ ابھی چل رہی تھی اور PTI نے ابھی حکومت کو بھی اور JUI کی لیڈرشپ کو بھی یہ کہا کہ اس ڈرافٹ کو سامنے رکھ کر ہماری کچھ مزید تجویز ہیں اس کے اندر, اس کو اصلاح کی ضرورت ہے, اور پھر ہم اپنی پارٹی لیڈر عمران خان سے ملاقات کریں گے اور ان سے ملاقات اور رہنمائی لینے کے بعد اپنا فائنل حتمی جو ان پٹ ہے وہ آپ کو دیں گے. مولانا صاحب کو انہوں نے یہ کہا. لیکن اس کا انتظار کیے بغیر ابھی PTI یہ کہہ رہی ہے کہ جی ہم اس متفق کا جو اعلان کیا گیا خورشید شاہ صاحب کی جانب سے کہ جی کہ یہ تمام پارٹیوں کی جانب سے متفق کا مسودہ ہے اور اس کو منظور کر لیا گیا اور حکومت کو بھیج دیں گے. اب کل جو ہے کیبنٹ میٹنگ ہوگی, 2 بجے بلا لی گئی ہے, زورانہ بھی تمام ارکان پارلیمنٹ کا اور پارلیمانی پارٹی کا اجلاس بھی بلا لیا گیا حکومتی کے, وہاں پہ دیا جائے گا. اور یہ امکان کیا جا رہا ہے کہ کل جو ہے کیبنٹ سے اپروول کے بعد کل اس کو قومی اسمبلی اور سینٹ میں پیش کیا جائے گا اور وہاں سے منظور کروایا جائے گا. لیکن اس سے 2-3 چیزیں جو ہیں کہ ہوں گی کیا. ابھی کیا JUI اور PTI نے تو اعلان کر دیا کہ ہم اس متفقہ میں شامل نہیں ہیں, ہمیں مسودہ ضرور دیا گیا, ہم نے کہا کہ ہم ان پٹ دیں گے ابھی اس میں. اور وہ ان پٹ کب دیں گے, یہ عامر ڈوگر اس میٹنگ کے اندر تھے, انہوں نے بھی کہا کہ جی کہ ہم نے اس پہ اتفاق نہیں کیا, کچھ چیزوں کے اوپر کچھ بیسک پرنسپلز کے اوپر اتفاق ہے لیکن ہم نے ان پٹ اپنا دینا ہے. لیکن حکومت نے کہا جی کہ بالکل نہیں جی, یہ تو اتفاق رائے ہو چکا ہے. اس فیصلے نے بیسیکلی سپریم کورٹ کے فیصلے نے پریشان کیا حکومت کو اور اسٹیبلشمنٹ کو پریشان کیا. اور ان کا جو پورا کا پورا پلان یہ تھا کہ الیکشن کمیشن سے فیصلہ کروا کے وہ جو مخصوص نشستیں ہیں وہ لے کر 2/3 پوری کر کے آئینی ترمیم کروا لیں گے, اور پھر اس کے بعد اگر اس کو کوئی چیلنج کرتا ہے, کچھ بھی کرتے ہیں, ہم 5 رکنی بینچ بنا لیں گے اور اس بینچ کے پاس لے کے جائیں گے اور اس بینچ سے اپنے حق میں فیصلہ کروا لیں گے کہ اب جو کچھ ہوا سب کچھ ٹھیک ہوا. لیکن سب ٹھیک نہیں ہوا, یا اب جو کرنے جا رہے ہیں وہ بھی سب کچھ ٹھیک نہیں ہوگا. کیوں؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ابھی جو ہے کہ پینل 3 کا ججز کا سپریم کورٹ کیس میں رکھا گیا چیف جسٹس کے لیے, اور ان کی مدت ملازمت 3 سال ہوگی یا 65 سال, جو پہلے مکمل ہو گیا وہ ریٹائر ہو جائیں گے. 179 اس کے اندر یہ ہے. اور الیکشن کمیشن کے جب مدت ختم ہوگی تو وہ اس وقت تک کام کرتا رہے گا, چیف الیکشن کمشنر اور ممبر, جب تک کہ نئی تقرری نہیں ہوتی. تو مطلب اس سارے سسٹم کو اس وقت تک رکھنا ہے جب تک یہ معاملات چلائے جاتے رہیں گے. اب جو بظاہر یہ دکھائی دے رہا ہے کہ اگر JUI اور PTI سپورٹ نہیں کرتے تو پھر ضمیر کے ووٹ, وہ جو لوگوں کی بہنیں مائیں اغوا کی گئی ہیں یا اٹھائی گئی ہیں یا پارلیمان کے فورم کے اوپر جو سینیٹر یا ارکان اسمبلی آبدیدہ ہو کے گفتگو کر رہے ہیں, وہ ساری کی ساری دنیا کے سامنے ہے. ان کو زبردستی لا کر کے ووٹ دلوایا جائے گا. کیا وہ ووٹ دیں گے, یا وہ فلور پہ آ کر عین وقت کے اوپر اپنی رائے بدل لیں گے, یا وہ ووٹ دے دیں گے اور پھر ان کی پارلیمانی پارٹی JUI کی بھی اور PTI بھی ان کو نااہلی کے ریفرنس اسپیکر اور چیئرمین سینٹ کے ذریعے بھیجے گی, اور چیئرمین سینٹ اسپیکر کب تک اپنے پاس رکھیں گے, ان کو آگے بھیجیں گے نہیں بھیجیں گے, یہ لمبی لڑائی ہے. لیکن اگر یہ آئینی ترمیم کروا لی جاتی ہیں اور جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کو چیف جسٹس آف پاکستان بنایا جاتا ہے, تو سب سے پہلا میرا خیال ہے کہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کے بارے میں جو لوگوں کی رائے ہے کہ کیا وہ اس پہ قبول کریں گے یا نہیں کریں گے, سب سے بڑا ایک سوال یہ ہے. لیکن اگر وہ قبول کر لیں گے تو سب سے پہلے ابھی آلریڈی جسٹس منیب اختر, جسٹس منصور علی شاہ نے قاضی فیصل صاحب کو بھی خط لکھا تھا کہ فل کورٹ ریفرنس بنائے, اور معاملہ جہاں سے شروع ہوا تھا صدارتی حکم نامہ, جس صدارتی حکم نامے کے تحت پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے اندر ترمیم کی گئی اور کمیٹی کی تشکیل 3 رکنی کو بدلا گیا, اور پھر اس کے نتیجے میں جو بینچ بنا, جس بینچ نے 63A کی تشریح کی, اور اس تشریح کے نتیجے میں جو ضمیر کے ووٹوں کی گنتی میں شمار کیا جائے گا, یہ ساری چیزیں چیلنج ہونی ہیں. اور اگر فل کورٹ یحییٰ آفریدی صاحب بٹھا لیتے ہیں اور وہ فل کورٹ یہ کہہ دیتی ہے کہ صدارتی حکم نامہ, اور آلریڈی ایک درخواست آئی ہوئی ہے سپریم کورٹ کے پاس کہ صدارتی حکم نامہ جو ہے وہ غیر آئینی تھا اور وہ رولز آف بزنس سپریم کورٹ کے اندر مداخلت کرنے کے مترادف تھا, اور اس کے اوپر فل کورٹ بیٹھ کر اگر 12 یا 13 ججز جو ہیں کہ 17 ججز میں سے یہ قرار دے دیتے ہیں کہ جناب واقعی وہ صدارتی حکم نامہ درست نہیں تھا, غیر آئینی تھا, غیر قانونی تھا, اور رولز کے اندر ترمیم نہیں ہو سکتی, اور اس کمیٹی کی تشکیل اور اس کے نتیجے میں بننے والے جو بینچز تھے وہ غیر آئینی تھے اور ان کے فیصلے بھی غیر آئینی تھے, تو پھر 63A کی تشریح جو ہے جہاں سے آئی تھی وہیں واپس تشریف لے جائے گی, اور اس کے نتیجے کے اندر یہ سارا کا سارا پروسیس جو ہے رول بیک ہوتا ہوا دکھائی دے گا. تو یہ اس کا منطقی انجام اس طرف جانا ہے. لیٹس سی ابھی دیکھتے ہیں کہ PTI ریکویسٹ کر رہی ہے جی کہ عمران خان سے ملاقات کروائی جائے, آج یا کل, آج درخواست دے دیں گے, لیکن دکھائی دیتا ہے کہ ان کی ملاقات نہیں ہوگی. کل جو ہے کہ غالباً القادر ٹرسٹ کیس کے اندر ہیرنگ ہے اڈیالہ جیل کے اندر, اور ہو سکتا ہے کہ ایسی اطلاعات آ رہی ہیں کہ یہ ہیرنگ بھی نہ ہو, اور یہ بھی کسی وجہ سے سیکیورٹی کی وجہ سے یا جج صاحب بیمار ہو جائیں, جیسے آج بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر 3-4 بڑے اہم کیسز تھے اور کاز لسٹ جو ہے کہ اس کی منسوخ کی گئی,
بشرا بی بی کی توشہ خانہ ضمانت کیس جو ہے کہ 22 اکتوبر کو لگایا گیا، انتظار پنجوتھا کا 21 اکتوبر تک چلا گیا. یہ آج ہیئرنگ ہوئی ہیں اور بشرا بی بی کی تو آج لگائی گئی ہے، لیکن القادر ٹرسٹ کیس کے حوالے سے بریت کی درخواست 24 اکتوبر سماعت مقرر کی گئی تھی. یہ صبح 10 بجے کے قریب میسج آیا، لیکن آفٹر نون کے اندر یہ میسج آیا جی کہ جناب ایک بار پھر یہ کاز لسٹ منسوخ کر دی گئی ہے، اور یہ پہلے 9 اکتوبر کو ان کی درخواست لگائی گئی تھی، وہ کاز لسٹ بھی منسوخ ہوئی تھی. تو یہ اس وقت تک تو یہ منظرنامہ دکھائی دیتا ہے. تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں. ہر پل صورتحال تبدیل ہو رہی ہے، رات کو صبح کیا ہوتا ہے وہ بھی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.